बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। अफ़गानिस्तान में पिछले दिनों एक अफ़गानिस्तान के बारे में एक यूएन की रिपोर्ट आई है जिसमें उन्होंने चार चीज़ों पर ख़ास तौर पर ज़िक्र किया है। उन चार चीज़ों का, जिसमें पहली चीज़ है कि जी अफ़गानिस्तान को चूँकि हालात ख़राब हैं, मौसम तब्दील हो रहा है और जो प्लेजेस या जो इमदाद के बारे में बात की गई थी वो उनको ज़रूरत है तकरीबन 4.4 बिलियन डॉलर्स की, और यूएन के मुताबिक अभी तक उनके पास जो इमदाद पहुंची है उसमें 2.3 बिलियन डॉलर की कमी है। तो उन्होंने इस जो रिपोर्ट है उसमें और जो वहाँ पर प्रेजेंटेशन हुई है उसमें उन्होंने कहा है कि जी वो तमाम ममालिक जो इमदाद देते रहते हैं उनसे रिक्वेस्ट की गई है कि वो 2.3 बिलियन की जो कमी दरपेश है यूएन को, ताकि अफ़गानिस्तान में जो इंसानी अलमिया चल रहा है उसको कंट्रोल किया जा सके और इमदाद पहुंचाई जा सके। तो 2.3 बिलियन डॉलर्स की उन्होंने अपील की है कि वो जल्द अज जल्द उन तक पहुंचाई जाए। दूसरा, इसके साथ साथ तीन और चीज़ें हैं जिनका ख़ास तौर पर जिक्र किया गया है, जिसमें टेररिज्म का जिक्र किया गया है कि जी तालिबान हुकूमत अभी तक टेररिज्म पे काबू नहीं पा सकी है, और ISIK और अलकायदा का जिक्र उनमें हुआ है, लेकिन ज़्यादा ISIK जो कि तसलसल के साथ काबुल और दूसरे इलाकों में हमले कर रहे हैं, जिसमें हर किस्म के हमले हो रहे हैं। तो एक इसके बारे में यूएन रिपोर्ट कह रही है कि जी तालिबान हैव सो फार फेल्ड टू ओवर पावर दी टेररिज्म फिनोमेना। दूसरा, इसी के साथ साथ उन्होंने अंदरूनी बदअमनी की बात की है कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है वो भी दिन ब दिन मखदूश होती जा रही है, और अफ़गान हुकूमत या तालिबान हुकूमत की जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं वो इस लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करने में नाकाम रहे हैं, और एक साल की उन्होंने ये रिपोर्ट प्रोबेबली शाया की है। तीसरी और जो ज़रूरी और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है वो ये है कि अफ़गानिस्तान में मंशियात की पैदावार, ड्रग्स, उसकी प्रोडक्शन और उसकी तरसील या उसकी स्मगलिंग, उसके ऊपर उन्होंने बहुत बड़ा सवालिया निशान उठाया है, और इस हद तक उस रिपोर्ट के ऊपर लोगों ने इस हद तक कमेंट्स पास किए हैं कि जी अब तालिबान को चूँकि फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं, उनकी इकॉनमी को प्रॉब्लम है, उनकी बिज़नेस नहीं हो रहा, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन नहीं हो रही, वो लोग अंडर सैंक्शंस हैं, इसलिए शायद तालिबान हुकूमत ख़ुद से ड्रग्स को या मंशियात को रोक नहीं रही हैं, और वहाँ पर दिन ब दिन मंशियात की प्रोडक्शन की या उनकी पैदावार जो है वो बढ़ती जा रही है। बाकी चीज़ों पे तो नहीं, लेकिन सिर्फ ड्रग्स पे बात करते हैं बिकॉज फिर बहुत लंबा हो जाएगा। अफ़गानिस्तान में मंशियात कोई नई चीज़ नहीं है, पहले तो हमें इस चीज़ को समझ लेना चाहिए। हमेशा से अफ़गानिस्तान ड्रग प्रोडक्शन में कहते हैं पहले दूसरे नंबर पर रहा है, ख़ास तौर पर जब एशिया की बात आती है। चाहे वो अमेरिका का जो 20 साल हैं ये दौर हो, या इससे पहले तालिबान के दौर में। एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये बताता चलूँ कि जब रशियन वॉर ख़त्म हुई और वहाँ पर अंदरूनी खाना जंगी जो शुरू हुई, जिसको हम सिविल वॉर के नाम से जानते हैं, तो उस दौरान ड्रग प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। और फिर जब तालिबान आए 96 से लेकर 2001 तक, तो आखिरी साल में यूएन की रिपोर्ट के मुताबिक वो ड्रग प्रोडक्शन तकरीबन ज़ीरो हो गई थी। फिर 2001 का वाक़या होता है, और 2001 के बाद से लेकर 2022 तक 21 तक, जब तक कि अमेरिकन और दूसरी फोर्सेस वहाँ पर नहीं, इन 20 सालों में अफ़गानिस्तान में मंशियात की पैदावार बढ़ती गई, और इस हद तक बढ़ती गई कि लोगों ने ये कंसर्न रेज़ करना शुरू कर दिया कि आखिर अमेरिका और अफ़गान हुकूमत और ये जो इतनी बड़ी अफवाज हैं वो क्यों अफ़गानिस्तान में मंशियात, हेरोइन या जिसको हम ड्रग प्रोडक्शन है उसको क्यों नहीं कंट्रोल कर पा रहे, वहाँ से क्यों स्मगलिंग होती जा रही है।
تو طالبان کا پہلا دور جو تھا اس میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس میں ڈرگس کم ہوئی تھی. اس بار یہ چیز نہیں ہوئی ہے, یہ فنومینا نہیں ہوا ہے. افغانستان نے طالبان نے اس بار ڈرگس کے اوپر اس طرح کی کریک ڈاؤن جس کو ہم کہتے ہیں وہ نہیں ہوا, اور وہاں پر پروڈکشن جاری ہے. اب دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ امریکہ جب وہاں پر تھا تو بھی ڈرگ پروڈکشن بڑھ گئی تھی, اب طالبان بھی اسی جگہ پہ چل رہے ہیں. اس کا حل کیا ہے؟ سب سے بڑا ایشو جو سمجھنے کا ہے, پاکستان اس کی نیبرنگ کنٹری ہے. افغانستان سے ڈرگ جو ہے وہ پاکستان کے راستے جاتی ہے, ایران کے راستے جاتی ہے, سنٹرل ایشیا کے راستے جاتی ہے, اور ان تمام رستوں سے ان تمام مارکیٹس کو جہاں پر منشیات استعمال ہوتی ہیں, خاص طور پر یورپ, مڈل ایسٹ, افریقہ اور ایون فار ایسٹ, ان تمام علاقوں تک, ان تمام علاقوں میں ان کی کھپت ہے. پاکستان بھی ایک کنزیومر کنٹری ہے, اور ایک زمانے میں پاکستان صرف پیسج ہوا کرتا, رستہ ہوا کرتا تھا ڈیپ سیز کی طرف یا ایران کی طرف رستہ ہوا کرتا تھا ڈرگس کا, جو کہ افغانستان میں پیدا ہوتی تھی. پاکستان ڈرگ کنزیومر کنٹری نہیں ہوتا تھا, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ بدقسمتی سے آبادی کے بڑھنے سے اور اس کاروبار کا جو منافع ہے اس کو دیکھتے ہوئے ڈرگ لارڈز نے پاکستان کو بھی ایک کنزیومر کنٹری میں کنورٹ کر دیا ہے. اس لیے ابھی افغانستان سے اچھی خاصی ڈرگ پاکستان میں آتی ہے تاکہ یہاں پر وہ کنزیوم ہو سکے, لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اچھی خاصی ڈرگز یہاں سے ہوتی ہوئی ڈیپ سی میں جاتی ہے, مڈل ایسٹ میں جاتی ہے, وایا ایران, پاکستان سے وایا ایران اور افغانستان سے ڈائریکٹ وایا ایران اوپر ترکی سے ہوتی ہوئی یورپ میں جاتی ہے, اور سنٹرل ایشیا سے ہوتی ہوئی بھی یورپ میں جاتی ہے. اب کیوں بڑھتی ہے؟ اس لیے رہی ہے کہ افغانستان میں ایک تو ویکیوم ہے, دوسرا وہاں کی سیکورٹی فورسز اس قابل نہیں ہیں, تیسرا ڈرگ لارڈز بہت پاورفل ہیں, بہت پاورفل ہیں, اس لیے کہ ڈرگ کی ڈیمانڈ ہے, ایڈوانس پیمنٹس ہوتی ہیں, لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ آپ پیدا کریں ہم آپ سے لیں گے. اور اسی کے ساتھ ساتھ بڑے ڈرگ لارڈز, ایک انٹرسٹنگ مثال آپ کو دیتے چلوں کہ پچھلے دنوں امریکہ نے ایک بہت بڑے ڈرگ لارڈ افغانستان کے ساؤتھ کے قندھار کے رہنے والے حاجی بشر کے نام سے, لوگ ان کو جانتے ہیں, جس طرح جمعہ خان کے نام سے ایک بہت بڑا ڈرگ لارڈ ہوا کرتا تھا ہیلمند کا, اسی طرح حاجی بشر جو ہیں یہ قندھار کے بہت بڑے ڈرگ لارڈ ہوا کرتے تھے. اور پھر ان کو امریکہ نے اغوا کر کے یا بلا کر انہوں نے اس کو ڈیٹین کر لیا, اور پھر ابھی ریسنٹلی پچھلے مہینے ان کی خلاصی ہوئی ہے, لیکن ایکسچینج آف پرزنر میں ایک امریکن کو ریلیز کیا گیا اور اس کے رسپانس میں حاجی بشر کو ریلیز. یہ بہت پاورفل ہیں. افغانستان میں اکانومی نہیں ہے, اس لیے وہاں پر غربت ہے, وہاں پر امریکن نے سینکشن لگائی ہوئی ہیں. ان تمام چیزوں کی وجہ سے افغانستان میں ڈرگ پروڈکشن نہیں ختم ہو سکتی ہے, اور ڈرگ پروڈکشن کے ختم نہ ہونے کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ڈرگ کی مارکیٹ بہت بڑی ہے. دنیا کی دوسری بڑی انڈسٹری ہے جو سب سے پروفیٹیبل انڈسٹری ہے, پہلی وار انڈسٹری اور دوسری ڈرگ انڈسٹری, اور افغانستان ساؤتھ ایشیا میں ڈرگ پروڈیوس کرنے والا سب سے بڑا ملک ہے. اور چونکہ وہاں پر ایک پولیٹیکل, اکنامک اور سیکورٹی ویکیوم ہے, اس لیے یہ ڈرگز وہاں سے ختم ہو بھی نہیں سکتی, اور ان کو ختم کرنے والے جو لوگ ہیں وہ اس لیے نہیں ختم کر سکتے کہ اس کے لیے UNODC ایک بہت بڑا ادارہ ہے پاکستان میں, ANF ہے, اسی طرح کی وہاں پر بھی ایک ہونی چاہیے تاکہ اس ڈرگز کو ختم کیا جا سکے. لیکن بدقسمتی سے افغانستان میں گلوبل انٹرسٹ یا گلوبل جس کو کہتے ہیں ریزالو ابھی تک نہیں آیا کہ افغانستان میں طالبان کی اس طریقے سے مدد کی جائے تاکہ وہاں پر ڈرگ کے اوپر قابو پایا جا سکے. اور یہ فینومینا رہے گا, اس لیے رہے گا کہ ڈرگ لارڈ بہت پاورفل ہے. آج کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ اگلی بار پھر ملاقات ہوگی اور نئے ایشو کے ساتھ. لیکن جاتے جاتے میرے ویلاگ کا جو میرا چینل ہے اس کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.